السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی، میں ہوں سید وجاہت علی۔ خبر شامل کرتے ہیں جڑاوالا سے۔ جڑاوالا تا ستیانہ روڈ موجودہ اور سابقہ حکومتوں کی نااہلیوں کا منہ بولتا ثبوت۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں رضوان کی اس رپورٹ میں۔ جی ناظرین، یہ روڈ جڑاوالا کو ستیانہ، تاندلے والا اور سمندری جیسے شہروں سے ملانے کا واحد ذریعہ ہے، جس کی حالت نہایت خراب ہو چکی ہے اور یہاں سے گزرنا عوام کے لیے محال ہو چکا ہے، جبکہ سینکڑوں دیہات کی عوام کا کسی بھی قریبی شہر تک پہنچنے کا بھی یہ واحد ذریعہ ہے۔ جبکہ اس روڈ کی وجہ سے معیشت کا پہیہ بھی سست روی کا شکار ہے، جبکہ ٹرانسپورٹرز کی پریشانیوں میں بھی دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ عوام کی جانب سے اس روڈ کی بحالی کا مطالبہ زور پکڑنے لگا اور عوام نے ارباب اختیار سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ اس روڈ کی جلد سے جلد بحالی کی جائے تاکہ ٹرانسپورٹرز اور باقی عوام بھی سکون کا سانس لے سکیں۔